ملتمس ہوں محترم ثناءخوان رسول بھائی محترم آصف شہزاد صاحب سے آپ تشریف لائیں، خانے وال کی سرزمین سے آپ تشریف لائے ہیں، آپ کو لیا خوش آمدید بھی کہتے ہیں، اور آقا مولا کی بارگاہ میں آپ اپنی حاضری پیش فرمائیں گے۔ محترم آصف شہزاد صاحب، آج کی اس بابرکت محفل کو سجانے پہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ملک محمد اعجاز صاحب اور قاری محمد ارشاد صاحب، اور مجھے حکم فرمایا میرے بہت ہی پیارے بھائیوں جیسے دوستوں جیسے بھائی حضرت مولانا فاروق عبداللہ صاحب نے، اللہ پاک ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، اور آج کی اس بابرکت محفل کو خوبصورت طریقے سے چلا رہے ہیں ہمارے نقیب محفل محمد عمران مدنی صاحب دامت برکاتہم، اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ جتنا وقت مجھے ملا ہے انشاءاللہ اسی میں اپنی حاضری مکمل کروں گا۔ جو حضرات جاگ رہے ہیں ذرا جاگنے کا ثبوت دیتے ہوئے ایک ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں سبحان اللہ۔ آئیے ایک خوبصورت رباعی سے آغاز کرتا ہوں، سماعت کیجیے گا۔ حسرت دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے، حسرت دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے، میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے، میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے، اور ان سے نسبت ہے جنہیں ان سے نسبت ہے جنہیں وہ بڑے آرام سے ہیں، میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا ہے، میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا ہے، اور جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں، اور جنہیں تمہاری محبت نے سرفراز کیا، تمہارے نام پہ سب کچھ لٹائے بیٹھے ہیں، تمہارے نام پہ سب کچھ لٹائے بیٹھے ہیں۔ آئیے سب حضرات درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، کوئی بھی زبان خاموش نہ ہو۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ
कदम लगे उस थां वर्गी कोई थां नहीं हो जेड़ी मेरे हुजूर दा मुंह चूमे उस मां वर्गी कोई मां नहीं हो उस मां वर्गी कोई मां नहीं हो शेर समात कीजिएगा कि जेड़ी मेरे हुजूर दा मुंह चूमे उस मां वर्गी कोई मां नहीं हो जिदे ना दिया कसमां रब चावे एडा सोना किसे दा ना नहीं हो चलो चलिए जालिया कोल पइए उस छां वर्गी कोई छां नहीं हो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम कहते सुभान अल्लाह। नाज़रीन ये मैं कलाम पहली मर्तबा पढ़ रहा हूँ, समात कीजिएगा। बहुत ही खूबसूरत कलाम रबीउल अव्वल के हवाले से। क्या लिखता है शायर कि रब को देखा है मेरे नबी ने, रब को देखा है मेरे नबी ने और किसी ने भी देखा नहीं है। बेशक रब को देखा है मेरे नबी ने और किसी ने भी देखा नहीं है। सबसे पर्दा है मेरे खुदा का, सबसे पर्दा है मेरे खुदा का, पर मोहम्मद से पर्दा नहीं है। सबसे पर्दा है मेरे खुदा का, पर मोहम्मद से पर्दा नहीं है। और देखती गरे ज़ुलेखा नबी को हुस्न यूसुफ पे हरगिज़ न मरती। भाई इमरान साहब शेर समात कीजिएगा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बेताज हुस्न के बादशाह, हज़रत यूसुफ को देखा तो मिस्र की औरतों ने अपने हाथों की उंगलियां काट ली, और जिन्होंने मेरे हुजूर को देखा गर्दनें कटवा दी। कह दें सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फारूक साहब इससे आगे बात करूं कि ये हुजूर के दीवाने बैठे हैं, इन्होंने देखा भी नहीं, हर वक्त जान कुर्बान करने के लिए तैयार बैठे हैं, हुजूर पर जान कुर्बान करने के लिए तैयार बैठे हैं। समात कीजिएगा मेरे हुजूर की शान में कि देखती गर ज़ुलेखा नबी को हुस्न यूसुफ पे हरगिज़ न मरती। देखती गर ज़ुलेखा नबी को हुस्न यूसुफ पे हरगिज़ न मरती, हुस्न यूसुफ पे हरगिज़ न मरती। मेरे प्यारे नबी जैसा जलवा, मेरे प्यारे नबी जैसा जलवा हुस्न यूसुफ ने पाया नहीं है। मेरे प्यारे नबी जैसा जलवा हुस्न यूसुफ ने पाया नहीं है। और आखिरी शेर कि आपके जैसा अब तक जहां में मुस्तफ़ा कोई आया नहीं है। आपके जैसा अब तक जहां में मुस्तफ़ा कोई आया नहीं है। आए भी कैसे जब के खुदा ने कोई दूजा बनाया नहीं है। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। मौलाना फारूक अब्दुल्ला साहब ने हुक्म किया सिर्फ 2 अशार ख़त्म नबूवत पर पेश करके इजाज़त चाहूँगा। कल यौम ख़त्म नबूवत भी है, जिस दिन कादियानियों को काफिर करार दिया गया। अल्हम्दुलिल्लाह। समात कीजिएगा। ख़त्म नबूवत के परवानों की नज़र करने लगा हूँ शेर
کہ ایک بار ضروری لکھ بار ضروری ایک بار ضروری لکھ بار ضروری ختم نبوت دا پرچار ضروری تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر نعرے کا جواب دے گا زندہ باد زندہ باد. کل قیامت کے دن یہ دور و دیوار آپ حضرات کے حق میں گواہی دے کہ یہ بندہ بیٹھا ہے جو حضور کی ختم نبوت کے لیے ہاتھ بلند کر رہا تھا. سماعت کیجیے گا. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. ایک بار ضروری لکھ بار نبوت زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. اور آخری شعر اس کلام کا پورے مجمع کے لیے دعا کرنے لگا ہوں. اللہ اس دعا کو سب کے حق میں قبول فرمائے. اگر یہ دعا پسند آئے تو محبت سے کہیے گا سبحان اللہ. کہ شہزاد دی قسمت وچ جو لکھنا ہے لکھ مولا. اس مجمع دی قسمت وچ جو لکھنا ہے لکھ مولا. اس مجمع دی قسمت وچ جو لکھنا ہے لکھ مولا. پر کملی والے دا دیدار ضروری پر کملی والے دا دیدار ضروری. ایک ہاتھ اٹھا کر ختم نبوت دا پرچار ضروری ختم نبوت دا پرچار ضروری. ایک بار ضروری لکھ بار ضروری ختم نبوت دا پرچار ضروری. اٹھائے ہاتھوں کو. تاجدار ختم نبوت زندہ باد